उम्मीद नहीं थी कि पीपल्स पार्टी की तरफ से रियासत में जिनकी हुकूमत थी उनकी तरफ से कोई हमें शिकायत का मौका मिले। हमने हमेशा मुखालफिन के साथ अच्छा सलूक किया है। सियासत में मुखालफतें होती हैं, लेकिन उन मुखालफतों को इतना आगे नहीं जाना चाहिए कि जहां दुश्मनी में मुंतकिल हो जाए। 3 मरलों में इलेक्शन हुआ है और अभी तीसरा मरला मुकम्मल नहीं हुआ, लेकिन पहले 2 मरहलों में ही अल्लाह ने हमें जो है वो मेजॉरिटी दे दी। अवाम ने फिर हमें अपने एतमाद से नवाजा है और हमने अब गुंजाइश नहीं कि अवाम के एतमाद को हम ठेस पहुँचाएँ। सियासी मुखालफत को दुश्मनी में नहीं बदलना चाहिए। हमने हमेशा मुखालफिन के साथ अच्छा सलूक किया। उम्मीद ना थी पीपल्स पार्टी शिकायत का मौका देगी। सदर नून लीग मियां नवाज शरीफ का मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर की पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब। कहा, आज़ाद कश्मीर के पहले 2 मरहलों में हमें अक्सरियत मिल चुकी। अवाम ने एक बार फिर नून लीग पर एतमाद किया। अब अवाम के एतमाद को ठेस पहुंचाने की गुंजाइश नहीं। मुल्क आगे बढ़ रहा है। शहबाज शरीफ की मेहनत रंग ला रही है। पंजाब में तरक्की की बुनियाद शहबाज शरीफ ने रखी। मरीम नवाज उसे आगे बढ़ा रही हैं। जिस तरह पंजाब बदल रहा है उसी तरह आज़ाद कश्मीर को भी बदलना चाहिए। इतनी साजिशें शायद मुस्लिम लीग नून के खिलाफ होती आई हैं पिछले कई दहाइयों से, शायद और किसी जमात के खिलाफ नहीं। आज़ाद कश्मीर के अवाम ने एक बेहतरीन फैसला किया, बेहतरी का फैसला किया, अपनी तरक्की का फैसला किया। दंगा फसाद कत्लो गारत, उसको आज़ाद कश्मीर के अवाम ने वोट की ताकत से एक बहुत बड़ी शिकस्त दी है। जो लड़ाना चाहते थे पाकिस्तान को और आज़ाद कश्मीर को, उनके लिए एक शिकस्त फाश है। खैबर पख्तूनख्वा उठा के देख लें, पंजाब उठा के देख लें, गिलगित बल्तिस्तान उठा के देख लें, आज़ाद जम्मू कश्मीर उठा के देख लें। जहां जहां आपको कोई प्रोजेक्ट मिलेगा आवाम की भलाई का, चाहे वो सड़क हो या वो मोटरवे हो या वो हॉस्पिटल हो या वो यूनिवर्सिटी हो, उस सब पर एक शख्स का नाम लिखा है, नवाज शरीफ। आज़ाद कश्मीर में वज़ीर आज़म और इंतज़ामिया उनकी अपनी थी। इल्ज़ाम नून लीग को दे रहे हैं। पीपल्स पार्टी GB में जीती तो धांधली की बात नहीं की। आज़ाद कश्मीर में हार गई तो धांधली का इल्ज़ाम लगा दिया गया। जितनी साजिशें नून लीग के खिलाफ होती आई हैं, शायद ही किसी और जमात के खिलाफ हुई हों। वज़ीर आला मरीम नवाज की सियासी मुखालफिन पर लफ्जी गोलाबारी। कहा, आज़ाद कश्मीर के अवाम ने इंतशार और तशद्दुद की सियासत को मुस्तरद कर दिया। दंगा फसाद कत्लो गारत एहतजाज हड़तालों को कश्मीरी अवाम ने वोट की ताकत से शिकस्त दी। कश्मीरी अवाम ने तामीर और तरक्की को वोट दिया। सिंध बलोचिस्तान समेत पूरा मुल्क देख लें, जो भी तरक्की का निशान है वो नून लीग का है। वज़ीर आला का पंजाब को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का फ़आल तरीन सूबा बनाने का मिशन। मरीम नवाज ने मुशीर मसनूई जहानत अली डार को 2029 के लिए टारगेट दे दिया। पंजाब AI विजन की बाज़ाब्ता लॉन्चिंग पर मुशावरत। वज़ीर आला को सूबाई मुशीर ने AI ऑफिस की कारकर्दगी पर तफसीली ब्रीफिंग दी। सुपीरियर यूनिवर्सिटी के स्कूल ऑफ आर्ट एंड डिज़ाइन और सेंटर फॉर क्रिएटिव आर्ट्स का ज़ेर-ए-एहतमाम 2 रोज़ा नुमाइश। रेक्टर सुपीरियर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर सुमेरा रहमान ने IMA 2026 इंडस्ट्री मीट्स एकेडेमिया का इफ्तिताह किया। सुपीरियर यूनिवर्सिटी, GCU फैसलाबाद, लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन, NTU फैसलाबाद, पंजाब यूनिवर्सिटी के तलबा की बड़ी तादाद में शिरकत। नुमाइश में पाकिस्तान भर से आर्ट, फैशन, ग्राफिक डिज़ाइन, इंटीरियर और दीगर क्रिएटिव शोबों के प्रोजेक्ट्स पेश किए गए। अगर फैशन डिज़ाइनर्स की जो एक बहुत बड़ा स्कोप है, हमारे पास बहुत अच्छा काम हो रहा है फैशन और आर्ट के हवाले से। फिर आर्किटेक्चर का एक इनका अपना एक सेगमेंट जो है वो मौजूद है। फैशन शो अंदर चल रहा है, बहुत अच्छा बच्चों ने एक क्रिएटिव काम किया है। और उसके साथ अभी मैं ख़ुद मुख्तलिफ स्टॉल्स को चेक करके आई हूँ। इतना एस्टॉनिशिंग काम है, यानी जो दुनिया के अंदर भी आपको डॉलर्स में या यूरोज़ में वही काम इतना महंगा मिलता है, वहाँ पे इन बच्चों ने बहुत मेहनत के साथ बहुत खूबसूरत काम किया है। और इन तमाम बच्चों को, इनके पेरेंट्स को जो है वो मैं शाबाश देना चाहती हूँ। और चीफ मिनिस्टर पंजाब की हमेशा ये कोशिश रही है, वो इनकरेज करती हैं। ये साल नौजवानों का साल डिक्लेयर किया है उन्होंने, और इस साल के अंदर इस एग्ज़िबिशन का होना और इस एग्ज़िबिशन के ज़रिए मार्केट के साथ इन बच्चों को इनका लाइजॉन क्रिएट करना,
تاکہ یہ انٹرپرنور بن سکیں, تاکہ یہ اپنے لیے ایک اچھا روزگار کما سکیں اور یہ ڈگریاں ان کی ضائع نہ ہوں. صوبائی وزیر اطلاعات ازما بخاری سپیریئر یونیورسٹی کی معترف کہتی ہیں سپیریئر یونیورسٹی نے تعلیم کو نئی راہ دی. سپیریئر یونیورسٹی میں انڈسٹری میٹس اکیڈیمیا سے گفتگو میں کہا سپیریئر یونیورسٹی نے طلبہ اور اکیڈیمیا کو اکٹھا کیا. پہلے خواتین صرف ڈاکٹر یا ٹیچر بن سکتی تھیں, آج خواتین ہر شعبے میں اپنا لوہا منوا رہی ہیں. طلبہ کو آرٹ اینڈ ڈیزائن کے لیے بہترین ذرائع فراہم کرنا ہوں گے. IMA کی پوری ٹیم کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں اور ان کو بہت زیادہ اپریشیٹ کرنا چاہتی ہوں. ان کی دن رات کی انتھک محنت کے بعد جو ہے یہ اتنا بڑا ایونٹ انہوں نے آرگنائز کیا. ہمارے اسکول آف آرٹ اینڈ ڈیزائن کی ٹیم, دے ڈیزرو اے ہیوج اپریسیشن. آج کے IMA کا انڈسٹری میٹ اکیڈیمیا کا آبجیکٹیو یہ ہے کہ ہم لوگ کیسے انڈسٹری اور اکیڈیمیا کو اکٹھا کر سکتے ہیں ایک ہی پلیٹ فارم پہ, تاکہ جو ایجوکیشن اور پریکٹس کا گیپ ہے اس کو کم کیا جا سکے, تاکہ ہم اس طرح کا ہیومن کیپٹل پروڈیوس کریں جو انڈسٹری کی ریکوائرمنٹ ہے. تو جب تک انڈسٹری اور اکیڈیمیا ملے گی نہیں, وہ جو انوویشن اکانومی کو چاہیے, نالج اکانومی کو جو ہیومن کیپٹل چاہیے, وہ ہم لوگ نہیں پریپیئر کر سکتے. اس وجہ سے یہ بہت ضروری ہے کہ انڈسٹری اور اکیڈیمیا ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوں, جہاں پہ آج بچوں کا کام جو ہے وہ شوکیس کیا جا رہا ہے. آج کا پلیٹ فارم یہ بتاتا ہے کہ پاکستان کی یوتھ کتنی انوویٹیو ہے, کتنی کریٹیو ہے, اور ان کے اندر پوٹینشیل ہے, اینڈ دے آر ریڈی ٹو ڈٹرمن دا فیوچر آف ڈیزائن انڈسٹری. نوجوان نسل انڈسٹری کو ترقی دینے کی پوری صلاحیت رکھتی ہے. ریکٹر سپیریئر یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر سمیرہ رحمان نے کہا پاکستان کی نوجوان نسل بہت باصلاحیت ہے, ہمیں صرف اسے درست سمت دینی ہے. IMA 2024 انوویشن کی علامت ہے. طلبہ کو انڈسٹری میں آگے بڑھنے کے لیے IMA ویژن ہے. میرا مقصد نوجوان نسل کو آگے بڑھانا ہے. میں پارٹنر یونیورسٹیز کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں جنہوں نے اعتماد کر کے پاکستان کو آگے بڑھانے میں کردار ادا کیا. Inspiring platform created by our School of Art and Design, and it is, as Ms. Sabha said, it is more than just an exhibition. It is a celebration of innovation, creativity, and limitless potential of youth of Pakistan. That our youth is innovative and creative, and they have potential to shape the future of design industry. سپیریئر یونیورسٹی کے اسکول آف آرٹ اینڈ ڈیزائن اور سینٹر فار کریٹیو آرٹس کے زیر اہتمام 2 روزہ نمائش ملک بھر سے آرٹ، فیشن، گرافک ڈیزائن، انٹیریئر سمیت تخلیقی شعبوں سے وابستہ طلباء نے منفرد پروجیکٹس پیش کیے. نمائش میں سپیریئر یونیورسٹی کے شعبہ آرکیٹیکچر کے طلباء کی دھوم. طلباء کو مختلف انڈسٹریز کی جانب سے نوکریوں کی پیشکش ہونے لگی. طلباء کا کہنا ہے کہ مستقبل میں ہمارے پروجیکٹس بلندیوں کو چھوئیں گے. بیسیکلی چھوٹا سا اسٹارٹ اپ ہے جو کہ ہم ایکسپو میں کر رہے ہیں. سپیریئر یونیورسٹی کی طرف سے ہمیں اپرچونیٹی ملی گئی ہے کہ ہم اپنے جو ہے بزنس کو پروموٹ کر سکیں. تو آپ اگر اس پول پہ دیکھیں, یہ جتنے بھی ہے جو رینڈرز لگے ہیں, یہ سارے ہمارے جو پروجیکٹس آن ایگزیکیوٹ ہو چکے ہیں فیلڈ میں, مارکیٹ میں یہ بنے ہوئے ہیں. جو لوگ آئے ہیں ان کا بہت اچھا ریویوز تھے, اور اس کے علاوہ جو ہماری 5 سال کی جرنی ہے فائنلی وہ ختم ہوئی ہے. اور اس کے علاوہ جو ہم نے یہ اسٹارٹ اپ کیا, یہ الحمدللہ ہمارے جو کلائنٹس بھی ہیں, ہمارے پروجیکٹ جیسے موہت بھائی نے آپ کو بتایا کہ آلریڈی ہمارے چل رہے ہیں, تو الحمدللہ یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم انشاءاللہ بہت بلند ہوں گے. سپیریئر یونیورسٹی کے گرافکس ڈیزائننگ کے طالب علم علی ظفر کی فارمولا 1 ریسنگ گاڑی توجہ کا مرکز. وزیر اطلاعات ازما بخاری نے خود ریسنگ گاڑی چلائی اور تھیسس کو سراہا. علی ظفر کا کہنا تھا مجھے سپیریئر یونیورسٹی نے نہ صرف پڑھایا بلکہ اس قابل بھی بنایا کہ میں اپنا پروجیکٹ چلا رہا ہوں. سب لوگوں کا ریویو بہت زیادہ پازیٹیو ہے اور لوگ بہت زیادہ اپریشیٹ کر رہے ہیں, تو مجھے خوشی ہو رہی ہے. اور کچھ لوگوں کو تو یقین ہی نہیں آ رہا کہ یہ کسی بچے کا تھیسس ہے. وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ کسی برانڈ کا اسپانسر ہوا ہے کام, یہ تھیسس نہیں لگ رہا کسی کو. ریویوز بہت اچھے لوگوں کے, مزہ آ رہا ہے. ابھی فرسٹ ڈے ہے, کل کا دن دیکھتے ہیں کل کیا ہوتا ہے. ٹیکسٹائل اور آرٹ کے نمونوں نے دل موہ لیے. 3000 سال پرانا خوبصورت انڈین ڈیزائن تیار کرنے والی طالبہ عائشہ کہتی ہیں ڈیزائن صرف پاکستان نہیں بلکہ دنیا بھر میں مقبول ہوگا. میں نے اپنی
برانڈ 12 دھاگے کو پاکستان سے باہر ایک نام اور مقام دینے کے لیے اور پاکستان کو مزید آگے ترقی دینے کے لیے ایک پلیٹ فارم چنا ہے، جس کے اندر میں نے ایک انڈین آرٹ کو لیا ہے. وہ اس لیے کیونکہ اس انڈین آرٹ کو باہر ورلڈ وائڈ ہی کیا، انڈیا میں بھی وہ چیز حاصل نہیں تھی. جب میری ریسرچ کے مطابق انتہائی خوبصورت آرٹ تھا، میں نے اس وال آرٹ کو منیچر اسکیل کے ساتھ پلے کر کے ٹیکسٹائل کی سرفیس اور فیشن السٹریشنز کے اندر ایسٹرن ویسٹرن فیوژن کے ساتھ ایک نئی خوبصورت شکل دینے کی کوشش کی.